إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. سب سے بڑی دولت اور نعمت جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق جوڑنا ہے. اگر صدقے دل سے تعلق باللہ کا جذبہ ہو اور اس کی نیت اور حرص ہو تو ایسا انسان یقینی طور پہ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے صراط مستقیم پر قائم رہے گا. وَمَنْ يَعْتَصِمْ بِاللَّهِ فَقَدْ هُدِيَ إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. جو شخص اللہ تعالیٰ کو پکڑ لے وہ صراط مستقیم کی ہدایت دے دیا گیا ہے. اِنَّ الْقُلُوبَ بَيْنَ الْإِصْبَعَيْنِ مِنْ أَصَابِعِ الرَّحْمَنِ يقلبها كيف يشاء. سارے بندوں کے دل ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی دو انگلیوں کے بیچ میں رہتے ہیں، اور اللہ ان دلوں کو
جب چاہے پھیر دے جس طرف چاہے پھیر دے, لیکن رب تعالیٰ کے ساتھ اگر تعلق وثیق ہو اور دوستی پختہ ہو تو اللہ تعالیٰ اس تعلق کی بڑی قدر کرتا ہے اور ایسے انسان کو صراط مستقیم کی استقامت عطا فرماتا ہے. اگر ہمیں صحیح معنی میں پتہ چل جائے کہ اللہ تعالیٰ کیا ہے اور اس تعلق کے نتیجے میں ہمارے لیے کیا خیرات و برکات پیدا ہو سکتی ہیں, حاصل ہو سکتی ہیں, تو یقیناً ہمارا ہر لحظہ ہر لمحہ رب تعالیٰ کے ساتھ تعلق جوڑنے میں گزرے. اللہ رب العزت فرماتا ہے لا تقنطوا من رحمت اللہ, اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا, یہ خود فرما رہے ہیں. قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ, میرے وہ بندو جو گناہوں کے ذریعے اپنے اوپر زیادتیاں کر بیٹھے ہیں اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا. اللہ تعالیٰ کی رحمت کا تقاضا یہ ہے کہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا, کہ بے شک اللہ رب العزت سارے گناہوں کو بخشنے والا ہے, اور وہ الغفور الرحیم, اور وہ بڑا بخشنے والا اور بڑا رحم کرنے والا ہے. یہ تعارف اللہ نے خود کروایا اپنا کہ میں غفور بھی ہوں بہت بخشنے والا, اور الرحیم بھی ہوں بخشنے کے بعد رحمتوں سے جھولیاں بھر دینے والا. سورۃ البروج میں وہو الغفور الودود, الغفور ہوں بہت بخشنے والا, الودود ہوں بخشنے کے بعد محبت کرنے والا. کو بندہ آپ کا جرم کر بیٹھے اس کو آپ معاف نہیں کرتے, اور معاف کر بھی دیں تو اس کو دھمکی دیتے ہیں کہ میرے سامنے کبھی نہ آنا, اپنی شکل مجھ سے گم کر لو. اللہ تعالیٰ کی جناب میں آپ جتنے بھی گناہ کر لیں, سچی توبہ کر لیں تو اللہ غفور ہے اور بخش کر ٹھکراتا نہیں ہے, بلکہ الودود ہے. یہ مبالغے کا صیغہ, بہت زیادہ محبت کرنے والا. تو اس ذات کے ساتھ تعلق جوڑنا کو باعث نقصان ہو سکتا ہے, باعث خسارہ ہو سکتا ہے. چند حدیث آج پڑھتے ہیں جن میں رب تعالیٰ کی اسی حوالے سے معرفت کے خزانے موجود ہیں. کیا اس کی محبت کا انداز ہے, اور کیا اس کے پیار اور شفقت کا اسلوب ہے اپنے بندوں کے ساتھ. اور پھر بندوں کو چاہیے کہ اس ذات کے ساتھ جڑ جائیں, اور یہ تعلق دل سے پیدا کریں, یہ سرسری اور روایتی نہ ہو, دکھاوے کا نہ ہو, بلکہ دل سے اس ذات کے ساتھ جڑ جائیں تو اس کی رحمت, اس کی محبت بڑی وسیع ہے. رحمت وسعت کل شیء, میری رحمت ہر شے پر وسیع ہے. رحمتی سبقت غضبی, صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ میری رحمت میرے غصے سے پہلے ہے. رحمت بھی کرتا ہوں اور غصہ بھی کرتا ہوں, مگر رحمت غصے سے مقدم ہے. یہ اس ذات کا تعارف ہے. غصہ تبھی آئے گا جب تم اتنی وسیع رحمت کے قابل نہ قرار پاؤ,
رحمت سے دھتکار دیے جاؤ تو پھر تم میرے غصے کو اور غضب کو دعوت دو گے. صحیح بخاری میں ایک جنگی قیدیوں میں ایک خاتون کا ذکر ہے, ایک میدان جہاد میں جس کا چھوٹا بچہ گم ہو گیا تھا, شیر خوار بچہ, اس کو تلاش کر رہی ہے اور وہ مل نہیں رہا, اور ان قیدیوں میں کوئی بچہ اگر کسی اور خاتون کا نظر آتا تو اس کو اٹھا لیتی, سینے سے لگاتی اور پھر قریب کر کے دیکھتی کہ یہ میرا بچہ نہیں ہے تو اس کو چھوڑ دیتی. یہ بڑا ترحم آمیز منظر صحابہ دیکھ رہے تھے, نبی علیہ السلام بھی دیکھ رہے تھے. تو نبی علیہ السلام نصیحت کے موقع ضائع نہیں کرتے, کوئی نصیحت کا موقع بن جاتا فوراً نصیحت کیا کرتے تھے. اس عورت کی اس بے قراری کو, اس پیار کے انداز کو سب نے دیکھا تو آپ نے صحابہ سے پوچھا, اترونہا طارحۃ ولدہا فی النار, کیا خیال ہے اس خاتون کو اگر بچہ مل گیا تو اپنے ہاتھ سے اس کو آگ میں ڈال دے گی؟ اور کیا کہ نہیں, اس کی ممتا دیکھیں, اس کی شفقت دیکھیں, کیسے ڈال سکتے. فرمایا کہ اللہ ارحم بعبادہ من ہذہ لولدہا, کہ جو شفقت اور پیار اس خاتون کے دل میں اپنے بچے سے ہے اس سے زیادہ محبت اللہ تعالیٰ کو اپنے بندوں سے ہے. یہ اس ذات کا تعارف ہے. اور پھر بھی اس سے ہم دوری اختیار کر لیں, دھتکار دیے جائیں, تو اس سے بڑی محرومی اور کوئی نہیں. اللہ ارحم الراحمین, یہ تعارف اس نے خود کروایا کہ میں ارحم الراحمین, الغفور الرحیم ہوں, الودود ہوں, الغفور الغفار ہوں, الستیر ہوں, عیبوں پر پردہ ڈالنے والا, گناہوں کو چھپا دینے والا, بلکہ العفو ہوں, اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی, گناہوں کو مٹا دینے والا. ان گناہوں کو معاف کرنا, گناہوں پر پردہ ڈالنا, گناہوں کو مٹا دینا, ساری اللہ کی صفات. یہ اس ذات کا تعارف اس نے خود کروایا. تو اس ذات سے کیسے دوری اختیار کی جا سکتی؟ بعض احادیث ہم پڑھتے ہیں رب تعالیٰ کی معرفت کے حوالے سے, مثلا اللہ تعالیٰ کی رضا, اللہ صفت رضا سے متصف ہے, بندوں سے راضی ہوتا ہے ان کی نیکیوں پر اور ان کے اعمال اطاعت پر راضی ہوتا ہے. رضی اللہ عنہم و رضو عنہم ذلک لمن خشی ربہ, اللہ ان سے راضی, وہ اللہ سے راضی. ان صفت رضا اللہ کی بھی ہے اور بندوں کی بھی ہے, یہ صفت میں شراکت نہیں ہے. اللہ کا راضی ہونا کیسا؟ جیسے اللہ کے لائق ہے. اور بندوں کا کیسا؟ جیسا بندوں کے لائق ہے. کیا اس کا راضی ہونا بندوں جیسا ہے؟ نہیں, کیونکہ لیس کمثلہ شیء, وہ ذات تشبیہ سے پاک ہے, مخلوق کی مماثلت سے پاک ہے. اللہ تعالیٰ کی جو صفت جن لفظوں کے ساتھ وارد ہے اس پر ایمان لیں, اس میں تاویل نہ کریں. آج ہمارے پاکستان کی اکثریت صفات باری تعالیٰ میں مرضی کی تاویلیں کرتے ہیں. ان کی خواہش ہے کہ ایسا اللہ ثابت کریں جو ہماری خواہشات کے مطابق, جو اللہ نے اپنا تعارف کرایا رسول اللہ نے پیش کیا وہ نہیں, جو ہماری مرضی کا ہو. جہاں بھی رحمت کے نصوص ہیں, محبت کے نصوص ہیں, رضا کے نصوص ہیں, تو اس کا معنی کرتے ہیں ارادہ انعام. یہ معنی کہاں سے آ گیا؟
سوائے کھینچا تانے کی، اللہ کی صفات کے حلیے کو مسخ کر دینا، یہ بھی انکار ہے، یہ صفات کا اقرار نہیں، مرضی کا معنی کرو گے یہ انکار ہے. یہ لکڑی لوہے کی ہے، میں کہوں میں اس کو مانتا ہوں، مگر یہ لکڑی، یہ لکڑی کی ہے، تو یہ ماننا تو نہ ہوگا. حقیقت مسخ کر دی آپ نے، صفت رضا اللہ کے لیے بھی ثابت ہے، بندوں کے لیے بھی. اللہ راضی ہوتا ہے، اس کا راضی ہونا کیسا جیسا اس کے لائق ہے، بندوں کا کیسا جیسا بندوں کے لائق ہے، تشبیہ کی کوئی امکان ہی نہیں. صفات باری تعالیٰ پر ایمان لانا بغیر تعویل کے، بغیر تشبیہ کے، بغیر تحریف کے، یہ سلف صالحین کا عقیدہ تھا، امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا عقیدہ تھا، امام احمد حنبل کا عقیدہ، امام شافعی کا عقیدہ، مگر ان ائمہ کے عقیدے کو ان کے اپنے ماننے والوں نے مجروح کر دیا، اپنے ماننے والوں نے. بس اللہ عرش پہ مستوی ہے، قرآن بار بار کہہ رہا ہے، امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا قول ہے، جو اللہ تعالیٰ کو عرش پہ مستوی نہیں مانتا وہ کافر ہے. اور آج ان کے ماننے والے، اللہ ہر جگہ ہے، اللہ مخلوق کے اندر حلول کیے ہوئے، اللہ لا مکان ہے، یہ بھی کہتے ہیں لا مکان، اس کی جگہ ہی نہیں ہے کوئی. قرآن کہہ رہا الرحمن علی العرش استوی، رحمان عرش پہ مستوی، اس کی ذات عرش پہ مستوی. اور امام حنیفہ رحمۃ اللہ یہ بھی قول ہے کہ جو شخص عرش پہ اللہ کو مانتا ہے مگر اس کو شک ہے کہ عرش اوپر ہے یا نیچے، وہ بھی کافر ہے. کتنا صاف ستھرا عقیدہ، کتنا صاف ستھرا عقیدہ، مگر ان کا عقیدہ ہم نہیں لیں گے، یہ ان کے ماننے والے. ہم عقیدے میں اشعری ہیں، بس فروع میں حنفی ہیں، عقیدے میں اشعری ہیں. عقیدہ کیوں نہیں لیتے؟ عقیدہ تو بنیاد ہے. جس امام کے لیے حدیث گھڑی، جھوٹی حدیث، کہ اللہ کے نبی فرما گئے میری امت میں ایک شخص پیدا ہوگا جس کا نام نعمان ہوگا، وہ میری امت کا سراج ہے، موضوع حدیث. تو امت کے سراج کا عقیدہ کیوں نہیں مانتے؟ عقیدے میں اشعری، تصوف اور تزکیہ اور تربیہ کے مسائل میں ہمارے چار سلسلے، نقشبندی، سہروردی، چشتی اور قادری، یہ تقسیم کہاں سے آ گیا؟ اگر میں یہ کہوں کہ تصوف ہو، تصوف کی اصطلاح شریعت میں نہیں، تزکیہ ہو، تربیہ ہو، فروع ہو، اصول ہو، ان ساری چیزوں کی تعلیم محمد رسول اللہ نے دی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، ہم ان سارے امور میں محمدی ہیں، اس میں کون سی قباحت ہے؟ کتنا عافیت کا راستہ ہے. تو بات تھوڑی دور نکل گئی. اللہ تعالیٰ صفت رضا سے متصف ہے، وہ راضی ہوتا ہے بندوں کے اعمال سے. ذالک لمن خشی رب، یہ رضا کا مقام ان سارے بندوں کے لیے جو رب تعالیٰ سے ڈر جائیں، جن کے دل میں اللہ کی خشیت، اللہ کا خوف ہو. تو اللہ کی خشیت پر اللہ کی رضا ملتی، معنی وہ صفت رضا سے متصف ہے. ان اللہ یرضى عن العبد اذا اکل اکلۃ فحمد اللہ او شرب شربۃ فحمد اللہ، اللہ اس بندے سے راضی ہوتا ہے جو ایک لقمہ کھائے تو الحمدللہ کہے، ایک پانی کا گھونٹ بھی ہے تو الحمدللہ کہے، اللہ اسے راضی ہوتا ہے. یہ صفت رضا، رضا رب فی رضا الوالدین وسخط الرب فی سخط الوالدین، یہ بھی حدیث ہے. اللہ کی رضا والدین کی رضا میں ہے، اور اللہ کی ناراضگی والدین کی ناراضگی. والدین کو راضی کرو گے اللہ راضی ہوگا، ان کو ناراض کرو گے اللہ ناراض ہو جائے. یہ صفت رضا ہے. صفت فرح کے ساتھ اللہ تعالیٰ متصف ہے. فرح کا معنی خوش ہونا. کیسی کیسی اس ذات کی صفات ہیں. اللہ افرح بتوبۃ عبدہ، اللہ تعالیٰ سب سے زیادہ خوش کب ہوتا ہے؟
جب بندہ توبہ کرتا ہے, یعنی گناہ کر کے توبہ کر لے, اللہ اس عمل سے سب سے زیادہ خوش ہوتا ہے. ان اللہ یمد یده باللیل لیتوب مسیء النہار ویمد یده بالنہار لیتوب مسیء اللیل. صبح چڑھتی ہے تو اللہ اپنا ہاتھ پھیلا دیتا ہے تاکہ وہ بندے جو رات کو چھپ کر اندھیرے میں گناہ کر چکے وہ صبح توبہ کر لے. رات ہوتی اللہ اپنا ہاتھ پھیلا دیتا ہے تاکہ جو بندے دن میں گناہ کر چکے وہ رات کو چپکے سے آ کر توبہ کر لے. یہ ہاتھ کو پھیلانا کس چیز کی علامت ہے؟ کوئی بچہ آپ کا بیٹا دوڑا آپ کے پاس آئے تو کس طرح آپ محبت سے ہاتھ پھیلا دیتے ہیں؟ ہم اللہ کی صفت کی تشبیہ کے قائل نہیں, جیسا اس کے لائق ہے, جیسا اس کے لائق ہے ہمارا اس پر ایمان, اس کی کوئی صفت بندوں کی صفات کے مشابہ نہیں ہے. تو کیسی کیسی صفات اس ذات کی, رضا اس کی صفت, فرح خوش ہونا اس کی صفت, رحمت کرنا اس کی صفت, معاف کرنا اس کی صفت, گناہوں کو مٹا دینا اس کی صفت, گناہوں کو چھپا دینا اس کی صفت. اس طرح بے شمار احادیث میں اللہ تعالیٰ کی ایسی صفات وارد اور ثابت ہیں جن سے یہ ایک بڑا پیارا تعلق اللہ کا بندوں سے قائم ہوتا ہے کہ وہ ذات کس طرح ہم سے محبت فرماتی ہے اور کس طرح اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ رحمت اور شفقت کا برتاؤ کرتا ہے. نبی علیہ السلام کی ایک حدیث اللہ تعالیٰ کی ایک صفت ہے, اس کو تبشبش کہا گیا ہے بھی بشاشت سے. بشاشت کا لفظ آپ استعمال کرتے ہیں اردو زبان میں بھی, چہرے کی رونق, چہرے کا سرور, انتہائی خوشی, طلاقت الوجہ. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے, ما توطن احد المساجد للصلاة او الذکر الا تبشبش اللہ الیہ کما یتبشبش احد الغائب بغائبہم اذا قدم. جو بندہ مسجد کو اپنا وطن بنا لے, توطن, توطن کا معنی وطن بنا لینا, یعنی معنی وہاں رہنا, وہاں قیام کرنا, جو آپ کا وطن ہے اس میں آپ کا قیام ہوتا ہے, کبھی آنا ہو جانا, واپسی پھر اپنے وطن میں ہوتی. تو ما توطن احد المساجد, کوئی بندہ مسجد کو اپنا وطن بنا لے, کس لیے؟ للصلاۃ, نماز پڑھنے کے لیے, اب ذکر, یا مسجد میں بیٹھ کے اللہ کا ذکر کرنے کے لیے. تو الا تبشبش اللہ الیہ, اللہ تعالیٰ اس بندے کی طرف تبشبش فرماتا ہے. کما یتبشبش احد الغائب بغائبہم, جیسے تبشبش کرتے ہیں وہ لوگ جس کا کوئی بیٹا باہر پردیش میں دو تین چار پانچ سال کے لیے گیا ہے, واپس آ رہا ہے, تو اس کے والدین کس طرح اس کا انتظار کریں گے, کس طرح خوشی اور محبت کا اظہار کریں گے, کتنا شوق ہوگا ملنے کا. یہ تبشبش کا کی ساری کیفیات ہے, یہ بشاشت سے ماخوذ ہے. بشاشت کا معنی اظہار خوشی, اظہار مسرت, چہرے پر رونق آ جائے, محبت کا اظہار ہو, استقبال کی تیاری ہو. یہ معنی ہمارے لیے ہیں. اللہ بھی صفت تبشبش سے متصف ہے. اس کا کیسا انداز ہے تبشبش کا وہ بتایا نہیں, جیسا اللہ کو لائق ہے. مگر یہ تعلق دیکھیں آپ اس بندے کے لیے جو مساجد کو اپنا وطن بناتا ہے, آنا جانا بار بار,
اور ایک حدیث میں اس بندے کے لیے بھی صفت یہ صفت وارد ہوئی ہے جو بندہ مسجد میں ہمیشہ رہتا ہے, آتا ہے جاتا ہے نماز کے لیے, اور پھر اس کو سفر درپیش ہو گیا, ہفتہ دو ہفتے کے لیے باہر چلا گیا, اب اس کا انتظار ہو رہا ہے کہ بندہ کب آئے مسجد کو پن پتن بنانے کے لیے, اور جب وہ آتا ہے تو اس کے آنے پہ اللہ تعالیٰ تبشمش کا اظہار فرماتے ہیں, بشاشت کا, مسرت کا, خوشی کا, محبت کا, اور ایک شاندار استقبال کا. ایک ایسا عجیب ایک تعلق اللہ تعالیٰ کا بندوں کے ساتھ, اللہ تعالیٰ کا تبشمش فرمانا, اس بندے سے پیار اور محبت کا اظہار کرنا جو مسجد کو اپنا وطن بنا لے, نمازیں پڑھتا ہے مسجد میں آ کر, با جماعت پڑھتا ہے, اور پھر دیر تک بیٹھا رہتا ہے اللہ کا ذکر کرنے کے لیے, تو اس کے لیے صفت تبشمش کا استعمال جو بشاشت سے ماخوذ, اللہ کی بشاشت کہتے جیسے اس کے لائق ہے, لیکن بہت ہی عجیب ایک اور عظیم محبت کا اظہار ہے یہ اللہ تعالیٰ کا تعلق اپنے بندوں کے ساتھ. اللہ تعالیٰ کے لیے صفت زہق بھی ثابت ہے. زہق کا معنی ہم کرتے ہیں ہنسنا, صفت ثابت ہے ان الفاظ میں, کیفیت ہم نہیں جانتے, اس کا ہنسنا ہمارے جیسا نہیں, لیس کمثلہ شیء, وہ ذات تشبیہ سے پاک ہے, کیسا جیسا اس کے لائق ہے, مگر یہ صفت ثابت ہے, صفت زہق. مثلا نبی علیہ السلام کی حدیث ہے صحیح بخاری میں, یضحک اللہ الی رجلین, اللہ تعالی دو بندوں پر ہنستا ہے, دو بندوں پر ہنستا ہے, دو بندے کون, یقتل احدهما الاخر بيدخلان الجنه, ایک بندہ دوسرے کو قتل کرتا ہے اور جنت میں دونوں چلے جاتے ہیں, بھی قاتل بھی مقتول بھی. صحابہ نے پوچھا یہ کیسے, فرمایا کہ جنگ میں کسی کافر نے مسلمان کو قتل کیا, شہید کر دیا, اور بعد میں اللہ تعالی نے اس کافر کو اسلام کی توفیق دے دی, مسلمان ہو گیا, اب وہ قاتل ہے یا مقتول ہے, جب قاتل تھا تو کافر تھا, آج اس نے اسلام قبول کر لیا, قیامت کن دونوں پیش ہوگا, مقدمہ پیش ہوگا, اللہ تعالیٰ پوچھے گا تم نے اس کو کیوں قتل کیا, حساب دینا پڑے گا. حقیقت حال پوری خلائق کے سامنے آ جائے گی کہ یہ قاتل ہے یہ مقتول ہے, جب قاتل تھا تو کافر تھا, اب اس نے اسلام قبول کر لیا, اللہ نے اس کو معاف کر دیا, اب قاتل مقتول ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑ کر جنت میں جا رہے ہیں, اللہ ان کے جنت پہ جانے پہ ہنسے گا, محبت کا اظہار ہے. مسند احمد کی ایک حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یضحک اللہ الی قنوت عبادہ و قرب غیرہ, اللہ تعالی ہنستا ہے بندوں کی مایوسی پر جبکہ ان کی حالت کی تبدیلی قریب آ چکی ہے. اس سے مراد ہے بارش نہیں برس رہی, کھیت خشک ہیں, باغات خشک پڑے ہیں, بارش کا انتظار, بارش نہیں ہو رہی, بندے مایوس ہیں کہ بارش نہیں ہو رہی, اور اللہ کے علم میں ہے کہ کل میں بارش برسانے والا ہوں, بندے مایوس بیٹھے, وہ قرب غیر ہی, اس کی حالت کی تبدیلی کل ہو جائے گی, بندے کو معلوم نہیں, کوئی غیب نہیں جانتا, صرف اللہ غیب جانتا, اللہ کے علاوہ کسی مخلوق کے بارے میں غیب کا عقیدہ کفر, بندے کو معلوم نہیں کہ بارش کب ہوگی, لیکن مایوس بیٹھے
کہ اس سال فصل نہیں ہوگی, بڑا نقصان ہوگا, بھوکے مریں گے, اور اللہ جانتا ہے کہ کل میں بارش برسانے والا ہوں. تو بندے کی مایوسی اور اس کی حالت کی فوراً اور جلدی تبدیلی, اللہ اس بات پہ خود ہنستا ہے زہر کے الفاظ. اس حدیث کے راوی ابو رضین نبی علیہ السلام کے صحابی, انہوں نے سوال کیا, یضحک ربنا, ہمارا رب ہنستا ہے؟ فرمایا کہ ہاں. تو انہوں نے ایک تاریخی جملہ کہا, لن نعدم خیرا من رب یضحک, جو رب تعالیٰ ہنستا مسکراتا ہے اس کی خیر سے ہم کیسے محروم ہو سکتے ہیں, جس کی جو الہ العالمین رب العالمین پوری کائنات کا خالق اور مالک, جبار بھی قہار بھی, مگر وہ ہنستا مسکراتا بھی ہے اپنے بندوں کے اعمال پر, تو اس کی خیر سے ہم کیسے محروم ہو سکتے ہیں؟ یہ اس کی رحمت کا طمع ہے, جس ذات کی یہ صفات ہے, ارحم راحمین, غفور رحیم, ودود, صفت ضحک, صفت فرح, صفت تبشمش, پھر اس کی رحمت سے مایوس ہو. بڑا بد نصیب انسان ہے, بڑا گھاٹے پر ہے جس کی ایسی صفات. ایک اور حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اللہ رب العزت تین قسم کے بندوں پر ہنستا ہے جب تک وہ عمل کر رہے ہیں. عمل شروع کیا, اللہ ان کو دیکھ دیکھ کے ہنس رہا ہے جب تک عمل ختم نہ ہو جائے. ان میں سے ایک بندہ وہ ہے جو جہادی قافلے میں شدت کا مارکا ہے اور لشکر پسپا ہو گیا اپنا, مسلمانوں کا لشکر, مگر یہ میدان میں کھڑا ہے کہ میں دشمن کو پشت نہیں دکھاؤں گا, یا شہید ہو جاؤں گا یا فتح حاصل کر لوں گا, ڈٹا ہوا ہے, لڑ رہا ہے. جب تک اس کا قتال جاری ہے اللہ اسے دیکھ کر ہنستا ہے کہ یہ میرا بندہ میری خاطر, میری رضا کے لیے, میری محبت کے لیے اپنی جان کی پرواہ نہیں کر رہا, جان قربان کرنے کے لیے تیار. دوسرا وہ شخص ہے جس کی خوبصورت بیوی ہو, سردی کا موسم ہے اور نرم اور گرم بستر ہے, مگر جب تہجد کا اس کا وقت ہوتا ہے اپنی بیوی کو بھی چھوڑ دیتا ہے, گرم بستر کو بھی چھوڑ دیتا ہے, ٹھنڈے پانی سے وضو کرتا ہے, سرد رات میں کھڑا ہے, اللہ سے مناجات کر رہے, راز و نیاز کر رہے. جب تک اس کا قیام اللیل جاری ہے اللہ اس کو دیکھ کر ہنستا ہے, کیا محبت کا انداز. تیسرا وہ شخص ہے کسی بھی غریب آدمی نے اپیل کی, میں غریب ہوں, محتاج ہوں, میرے ساتھ تعاون کیا جائے. ایک حدیث میں جو سب سے پہلے اس کو تعاون دے اللہ اس پہ ہنستا ہے, اور ایک حدیث میں یہ بھی ہے کہ لوگ اس کو تعاون دے رہے مگر وہ بیٹھا ہوا ہے, تعاون نہیں دے رہا. اور جب سب لوگ چلے جاتے ہیں اور وہ اکیلا ہو جائے تو پھر وہ اخلاص کے ساتھ اس کو جو دینا چاہے وہ دے دیتے, اخلاص, اپنے اخلاص کی حفاظت کے لیے, اس نیکی میں ریاکاری نہ آ جائے, اخلاص ہو. اور ایک حدیث میں قیام اللیل کے لیے جہادی قافلے کا ذکر ہے کہ قافلہ رواں دواں ہے, لوگ تھکاوٹ سے چور ہیں اور سب کی خواہش ہے کہ کچھ وقت پڑاؤ کیا جائے. چنانچہ خیمے گاڑ دیے گئے اور لوگ تھکے ماندے لیٹے اور فوراً نیند کی وادی میں پہنچ گئے, یہ بھی اس میں موجود, یہ بھی لیٹ گیا لوگوں کو دکھانے کے لیے مگر سو نہیں رہا, کھلی آنکھیں کر کے لیٹا ہوا. جب دیکھا کہ سارے سو چکے, خراٹے جاری ہو چکے, چپکے سے اٹھے وہ اندھیرے میں اور وضو کر کے مصلی کی پشت پر سوار ہو جائے. جب تک یہ نفل پڑتا رہے گا, قیام اللیل کرتا رہے گا, اللہ اس کو دیکھ کر ہنستا رہے گا. یہ اس ذات کا تعلق اپنے بندوں کے ساتھ, یہ محبت کا عالم. سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ, ان کا بیٹا شہید ہو گیا جنگ احزاب کے بعد بنو قریظہ میں, وہ ایک الگ قصہ ہے. بڑے ان کے مناقب ہیں, بڑے مناقب ان کے,
ان کی والدہ ان کے فراق کو برداشت نہ کر سکے، رو رہی ہیں صدمے سے، آنسو جا رہی ہیں. صحابہ نے آ کر نبی علیہ السلام سے عرض بھی کیا کہ ام سعد چپ نہیں کر رہی، بڑا رو رہی ہیں. فرمایا کہ اللہ یرقو دمر ام سعد، ام سعد کے آنسو کیوں نہیں تھمتے، کیوں نہیں بند ہوتے، اس کو خبر دو ایک، اس خبر پر خوش ہو جائے گی اور اس کے آنسو رک جائیں گے. کہ ان نبنا کی اول من یضحک اللہ الیہ، ام سعد تمہارا بیٹا جدا تو ہو گیا تم سے، مگر جب کل قیامت قائم ہوگی تیرا بیٹا وہ پہلا شخص ہوگا جس کو دیکھ کر اللہ ہنسے گا. اللہ جد دیکھ کر سب سے پہلے ہنسے گا، وہ تیرا بیٹا سعد ہوگا. یہ بزاد جس کی صفت ہنسنا، ہنستا کیسے جیسے اس کے لائق، ہم کسی نس کا انکار نہیں کریں گے، صفات کو مانیں گے، تاویل نہیں کریں گے، جیسا اس کے لائق. حتیٰ کہ صفت تعجب بھی ثابت اللہ تعالی کی، تعجب، تعجب کا معنی حیرت کرنا، ہم بھی تعجب کرتے ہیں، ہمارا تعجب جہل پر قائم ہے، ہم حقیقت کو نہیں جانتے اس لیے تعجب کرتے ہیں. کسی بندے نے کوئی کارنامہ انجام دیا، یہ کیسے انجام دے دی، تعجب کرتے ہیں، اس لیے کہ حقیقت سے آگاہ نہیں. اللہ حقائق سے آگاہ ہوتا ہے، اس کا تعجب کرنا کیسا جیسا اس کے لائق ہے. کوئی تعویل اور تعطیل نہ کرو، کوئی کسی قسم کی تحریف نہ کرو، صفت تعجب اس کے لیے ثابت. کئی احادیث موجود ہیں، یعجب ربنا من شاب لیست له سبوا، اللہ تعجب کرتا ہے اس نوجوان پر کہ جوانی کے باوجود اس کے اندر نفس کی خواہشات نہ ہو. جوانی طغیانی کی عمر ہے، مگر اس کی آنکھیں بالکل پاکیزہ، اس کی سوچ بالکل پاکیزہ، نظریں جھکی ہوئی، کان پاکیزہ، کو فحش باتیں نہیں سنتا، کو موسیقی نہیں سنتا، زبان پاکیزہ، کوئی غیبت، کوئی چغلی، کوئی جھوٹی باتیں، پاک باز بالکل، خواہشات نفس کی طرف میلان نہیں ہے. اللہ اس نوجوان پر تعجب کرتا ہے، تعجب کرنا کیسا جیسا اس کے لائق ہے. اس کا تعجب ہمارے تعجب جیسا نہیں ہے، وہ ذات مخلوقات کی تشبیہ سے پاک ہے، جیسا اس کے لائق. لیکن ایک تعلق واضح ہو رہا ہے اللہ کا بندوں کے ساتھ، فرح کا تعلق، رضا کا تعلق، سرور کا تعلق، تبشمش کا تعلق، تعجب کا تعلق. ایک اور حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، یعجب ربنا من عبد یقول رب اغفر لی ذنوبی انہ لا یغفر ذنوب غیرک، اللہ تعالی اس بندے پر تعجب کرتا ہے جو یہ دعا کہے، یہ دعا کرے، یہ دعا پڑھے کہ یا اللہ میرے گناہ بخش دے، تیرے علاوہ گناہ بخشنے والا کوئی نہیں. کیا بندے کا عقیدہ، گناہ کرتا ہے اور اس عقیدے پر قائم ہے صرف اللہ ہی گناہ معاف کر سکتا اور کوئی نہیں. اس صاف ستھرے عقیدے پر اللہ تعالی بندے پر تعجب کرتا ہے، اس کا تعلق نہ کسی درگاہ سے، نہ کسی آستانے سے، نہ کسی حضرت سے، اور نہ کسی سائیں اور وڈیرے سے، اس سے تعلق گناہ کی بخشش کا باعث، اس سے تعلق گناہ کی بخشش کا باعث. آپ سندھ جا کر دیکھیں، عجیب و غریب عقیدے لوگوں کے، بس نماز پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، رونے دھونے کی ضرورت نہیں ہے، بس سائیں کو سال کا نذرانہ پیش کر دو، تمہارے سارے اعمال کا سائیں ذمہ دار ہے قیامت کے دن، تمہیں بخشوا لے گا.
مزاروں آستانوں پر بیٹھے بڑے بڑے سانڈ, خواتین آتی ہیں اپنا ذرا چہرے کا پردہ ہٹا دو تاکہ سائیں تمہیں دیکھ کر پہچان لے, تاکہ تمہیں قیامت کے دن بخشوا سکے. ایک گندے اور غلیظ عقیدے. نہیں, اس کا عقیدہ کہ صرف اللہ ہی گناہوں کو بخشنے والا, بس تعلق باللہ. گناہ ہو گیا انسان کی طبیعت اور فطرت, فطرت میں گناہ. کل بنی آدم خطا وخیر الخطائین التوابون, ساری اولاد آدم خطا کار, گناہ ہوتے. اور سب سے بہترین خطا کار وہ جو گناہ کرتے ہی توبہ کر لے. یہ تعلیم کون دے رہا؟ اللہ ہی دے رہا. کیا کیا اس کی صفات کہ میں تواب ہوں, پہچانو مجھے, میں تواب ہوں. تواب کے دو معنی, ایک ہے توبہ کی توفیق دینے والا, گناہ بندہ کر رہا ہے توبہ کی توفیق اللہ دے رہا ہے. دوسرا معنی توبہ کرنے والے کی توبہ قبول کرنے والا. بندے کا کام کیا تھا؟ گناہ کرنا. توبہ کی توفیق مل گئی اور توبہ بھی قبول ہو گئی. اللہ تعجب کرتا ہے اس شخص پر جو یہ دعا کرے رب اغفر لی ذنوبی انہ لا یغفر ذنوب غیرک, کہ یا اللہ میرے گناہ بخش دے, تیرے علاوہ کوئی گناہ بخشنے والا نہیں. یہ بڑا عظیم عقیدہ کہ صرف اللہ ہی گناہ بخشنے والا ہے, بس. سید الاستغفار میں یہ الفاظ, آخری الفاظ جو کلمہ سارے استغفاروں کا سردار ہے. حدیث میں آتا ہے جو بندہ صبح یہ ایک بار پڑھ لے اور اس دن اس کا انتقال ہو جائے جنت میں داخل ہو, اور شام کو پڑھ لے اور اس رات فوت ہو جائے جنت میں داخل ہو. اللہم انت ربی لا الہ الا انت, معروف صیغہ. آخری الفاظ کیا ہیں؟ ابو الیک بذنبی فاغفر لی فانہ لا یغفر ذنوب الا انت, کہ اللہ میں اپنے سارے گناہوں کا اقرار کرتا ہوں, مجھے بخش دے, تیرے علاوہ کوئی بخشنے والا نہیں. یہ عقیدہ. ابو بکر صدیق نے عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کوئی دعا سکھائیے نماز میں پڑھو, نماز میں وہ دعا پڑھوں, سکھائیے مجھے. تو آپ نے فرمایا تشہد میں یہ دعا پڑھا کرو, اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرۃ من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم. امام بخاری یہ دعا کتاب التوحید میں لائے. اللہ تعالی کی صفت سمع, اللہ سنتا ہے, یہ دعا تشہد میں پڑھنی. اب بتاؤ تشہد میں دعا آہستہ پڑھتے ہو زور سے پڑھتے ہو؟ آہستہ. اللہ اگر سنتا نہیں تو پڑھنے کا فائدہ؟ اللہ وہ باتیں بھی سنتا ہے جو آہستہ آہستہ بولتے ہیں, اپنے نفس میں بولتے ہیں, وہ بھی سنتا ہے. یہ امام بخاری کا استدلال, اور اس میں کیا ہے؟ بلا یغفر الذنوب الا انت, تیرے علاوہ گناہوں کو بخشنے والا کوئی نہیں. ایسا بندے کا عقیدہ, کوئی درگاہ, کوئی آستانہ, کوئی حضرت, کوئی فلاں فلاں نہیں, براہ راست تجھے پکارتا, گناہوں کی گٹھڑی تیرے سامنے کھول کے بیٹھا ہوں, تو معاف کر دے, تیرے علاوہ کوئی بخشنے والا نہیں. یہ اس ذات کی معرفت. اب بتاؤ یہ تعلق باللہ کوئی گھاٹے کا سودا؟ تعلق جوڑ کے تو دیکھو. یہ قصہ پہلے بھی کبھی عرض کیا تھا, سیاہ فام عورت کا. مسجد نبی میں اس کا خیمہ تھا, اور کبھی کبھی ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کے پاس جاتی. ایک دن گئی اور ایک شعر پڑھا اور رو پڑی. یوم المشاہ من تعاجیب ربنا الا انہ من دارۃ الکفر انجانی, یہ شعر پڑھا. یہ مشاہ والا دن بھی کتنا عجیب تھا, اس دن میں نے اپنے رب کی
قدرت کی عجیب نشانی دیکھی. اور سب سے بڑی نشانی یہ کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے کفر کے گھر سے نجات دے دی. حضرت نے بٹھا لیا اس کو, یہ کیا قصہ ہے, کیوں رو رہی ہے, اس شعر میں کیا چھپا ہوا ہے؟ یوم الوشاح جو ہے یہ سرخ موتی کو بولتے ہیں, یمن میں یہ موتی بنتے تھے, سرخ موتی والا دن. تو اس نے اپنا قصہ بیان کیا کہ میں ایک قوم کی لونڈی تھی اور ایک بچی میری تربیت میں تھی, اس کو نہلانا دھلانا کھلانا پلانا میری ڈیوٹی تھی. بڑا قیمتی ایک ہار اس بچی کو گلے میں پہنایا گیا, میں اس کو نہلا رہی تھی تو ہار اتار کے رکھ دی. اوپر ایک چیل نے دیکھا شاید یہ گوشت کی بوٹی ہے, وہ ہار لے اڑی. اب میں نے قوم کو اطلاع دی, مجھے پکڑ لیا دھر لیا کہ تم نے وہ ہار چھپا لی, چیل کہاں سے لے سکتی. زد و کوب بھی کیا, ڈانٹ ڈپٹ بھی کی, دھمکیاں بھی دیں, تو ہار میرے پاس ہوتا تو میں بتاتی. آخر قوم کے سردار نے کہا کہ اس کو برہنا کرو, اس نے اندر کہیں ہار چھپا رکھا. اب سارے لوگ بیٹھے ہیں جرگا قائم, برہنا کرو اس کا. اب میں کیا کروں, ایک عجیب مصیبت, بہت بڑی مصیبت, لوگوں کے سامنے برہنگی کا احساس. میرے ذہن میں خیال آیا کہ یہ قوم جو ہے ویسے تو لات و منات و عزا کی پجاری ہے, جب کوئی بڑی مشکل آتی تو کسی اللہ کو پکارتی. میں اس اللہ کو نہیں جانتی لیکن اسی کو پکارتی ہوں میں بھی, یا اللہ مجھے اس مشکل سے نجات دے دے, تو اللہ اس قوم کی مدد کرنے والے میری بھی مدد فرما. گرگا قائم وہ چیل آئی اور سب کے سامنے وہ ہار پھینک کے چلی گئی, اڑ گئی. قوم نے دیکھا یہ منظر, یہ اللہ کی قدرت کی ایک عجیب نشانی. مگر خاتون کہتی ہے اس سے بڑی نشانی یہ کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے کفر کے ماحول سے نکال دیا, میرا دل اچاٹ ہو گیا, نفرت پیدا ہو گئی کہ میں نے اس قوم کی خدمت کی اور مجھے قوم چور سمجھ بیٹھی, میرا دل باغی ہو گیا کہ اس قوم کو چھوڑ کے چلی جاؤں مگر اکیلی کہاں جاؤں, کوئی ٹھکانہ کوئی. اب میں کسی قافلے کا انتظار کرنے لگی, قافلہ آئے تو رات کے اندھیرے میں قافلے میں شامل ہو جاؤں, پھر جو ہو اس اللہ کے ساتھ تعلق جوڑ چکی ہوں جس اللہ نے مجھے بچایا. ایک عجیب کرامت تھی, چیل آ کر ہار پھینک کے چلی گئی. تو قافلے کی آواز رات کو اندھیرے خاموشی میں اس کے کانوں میں پہنچی, اپنے خیمے سے نکلی اور قافلے میں شامل ہو گئے اندھیرے میں. اور وہ خاتون کہتی کہ میرے تعجب کی انتہا نہ رہی کہ وہ قوم بار بار قافلے والے اسی اللہ کی باتیں کر رہے ہیں جس اللہ کو میں نے پکارا تھا, اللہ کو جانتی نہیں, ایک محبوب سا تعلق, پکار تو لیا اس کو معرفت نہیں, اسی اللہ کی باتیں ہو رہی. کوئی سبحان اللہ کہہ رہا ہے, کوئی الحمدللہ کہہ رہا ہے, کوئی اللہ اکبر کہہ رہا ہے, کوئی لا الہ الا اللہ کہہ رہا ہے. اور میں نے محسوس کیا باتوں باتوں میں کہ کسی اپنے بڑے کا ذکر کرتے جس کا نام محمد ہے. اب دل میں اس شخصیت سے ملنے کا بھی ایک شوق پیدا ہو گیا. اور قافلے کی منزل مدینہ منورہ تھی, نبی علیہ السلام کی خدمت میں پہنچی, اسلام قبول کیا اور پیارے پیغمبر نے شفقت اور محبت کے اظہار کے لیے میرا خیمہ مسجد نبی میں گاڑ دیا. کتنی سعادت, یہ تعلق باللہ کے اثرات اور اس کے ثمرات. مسجد کی صفائی ہو رہی ہے, ہر صحابی کی خواہش کہ میں اس کی میزبانی کروں, میں اس کو کھانا پہنچاؤں, سارے صحابہ میزبان. صبح شان پیارے پیغمبر کا دیدار ہو رہا ہے, یہ تعلق باللہ کی برکات. اور سب سے بڑھ کر سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا, امت کی فقیہ, امت کی محدثہ کا حجرہ ساتھ تھا, ان کے پاس جانا, دین سیکھنا, تعلیم و تعلم, یہ جاری, یہ تعلق باللہ کے اثرات.
اس کی معرفت نہیں لیکن تعلق جوڑ دیا اور برکات کا سلسلہ شروع ہو گیا. قافلہ مل گیا, اللہ کے پیغمبر کی زیارت مل گئی, مسجد نبی میں خیمہ گاڑ دیا گیا, مسجد کو جھاڑو دے رہی ہے, عائشہ صدیقہ کی شاگردی اختیار کر لی, اور ابھی برکات ختم نہیں ہوئی. ایک دن نبی علیہ السلام تشریف لائے, وہ خاتون نظر نہ آئی. میں وہ خاتون کہاں گئی؟ عرض کیا کہ رات کو فوت ہو گئی, تم نے اس کا جنازہ پڑھ کے دفن کر دیا, آپ کو کیا تکلیف دینی تھی؟ افلا آزنتمونی, مجھے اطلاع کیوں نہیں دی؟ دلونی علی قبر ہے, بتاؤ اس کی قبر کہاں ہے. پھر نبی علیہ صحابہ کو لے گئے, اس کی قبر پر کھڑے ہو کر اس کا جنازہ پڑھا. اللہ کے پیارے پیغمبر کا جنازہ, اللہ کے پیارے پیغمبر کی دعائیں رد ہو سکتی؟ یہ تعلق جوڑ کر دیکھو, یہ دوستی قائم کر کے دیکھو, لیکن دل کے ساتھ, صدق دل سے, پھر اللہ کیسا مسبب الاسباب. یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم, اے انسان تجھے کس چیز نے دھوکے میں ڈالا تیرے رب کریم کے تعلق سے؟ اتنا رب کریم, حنان, منان, غفار, وہاب, تواب, غفور, ودود, صفت فرح سے متصف, صفت تبشمش سے متصف, تجھے کس چیز دھوکے میں ڈالا؟ کس زام پر کفر کرتا ہے, شرک کرتا ہے, نافرمانی کرتا ہے, بدعات میں ملوث ہوتا ہے؟ ان سب چیزوں کو چھوڑ کر دین میں آ جاؤ, اس رب سے تعلق جوڑ کر تو دیکھو. اللہ نے یہ سوال کیا, ما غرک بربک الکریم, اور یہ سوال ہر انسان سے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ, ان کی موقوف روایت ہے مرفوع کے حکم میں, کیونکہ یہ بات صحابی کی وہ بات جس میں عقل کا دخل نہ ہو وہ حکمن مرفوع ہوتی. وہ فرماتے کہ ما منکم احد الا ویخلو بہ ربہ, جب قیامت قائم ہوگی اللہ تعالی ہر شخص کے ساتھ خلوت اختیار کرے گا, اس کو تنہائی میں بندے کو لے, ہر بندے کو, اور یہ پوچھے گا یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم, اے انسان تجھے کس چیز نے دھوکے میں ڈالا رب کریم کے تعلق سے؟ ایسا رب جس کا تعارف آپ کے سامنے پیش ہوا اور تو گناہ کرتا رہا, معصیتیں کرتا رہا, شرک میں ملوث, بدعات میں ملوث, کس چیز نے دھوکے میں ڈالا؟ کیا جواب دو گے اس کے؟ یہ قاضی فضیل بن عیاض رحمہ اللہ بہت بڑے تابعی تھے, عابد اور زاہد, ان سے کسی نے پوچھا اللہ تعالیٰ اگر آپ کو خلوت میں لے جا کر یہ پوچھے ما غرک بربک الکریم تو کیا جواب دو گے؟ تو کہا کہ میں جواب دوں گا ستورک المرخات, یا اللہ تو جو گناہوں پر پردے ڈالتا تھا اس سے مجھے دھوکہ آ گیا, گناہ میں کر رہا ہوں پردے تو ڈال رہا ہوں. اس وقت اگر سزا مل جائے بندہ سمجھ جائے, لیکن تیری ستر, گناہوں پر پردے ڈالنا, پردے میں پردے ڈالنا, جب گناہ کر رہا ہوں تو پکڑ نہیں رہا, تو پھر صدیوں بعد جب قیامت قائم ہوگی پھر کیسے پکڑے گا؟ یہ دھوکہ کھا گیا, یہ جواب دوں گے. اور بعض علماء صدف کا قول ہے یہ ما غرک بربک الکریم کہ کس نے دھوکے میں ڈالا, اس آیت میں اس کا جواب بھی ہے کہ رب کریم ہے. اگر ہوتا ما غرک بربک الجبار بربک القہار تو پھر کوئی جواب نہیں, وہ جبار و قہار رب, عذاب علیم کا مالک, عذاب عظیم کا مالک, تو کیوں دھوکے میں آ گیا؟ تو جواب موجود ہے, یا اللہ تیرا کرم, تو کریم ہے, تو رحیم ہے, اتنی تیری صفات, اس پر دھوکہ کھا گیا, اس پر غلطی ہوگی, گناہوں کا ارتکاب کر بیٹھا. اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح معنی میں اپنی ذات کی معرفت عطا فرماتے, اور اس معرفت کی بنیاد پر وہ تعلق ہمارے دلوں میں داخل فرماتے جو توحید پر قائم ہو, اللہ کی اطاعت پر قائم ہو, اس کے رسول کی محبت پر قائم ہو,
تاکہ زندگی اسی اساس پہ گزرے. پھر وہ ارحم الراحمین, وہ تو بڑا بخشنے والا. ایک بندے نے رستے سے جھاڑی ہٹا دی کانٹے دار, اللہ نے جنت دے دی. یہ تعلق اللہ کی شکلیں اور اللہ کی بخشش, اس کی رحمت اور اس کی محبت کے یہ آثار. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.